अस्सलाम वालेकुम। सादी की लाइब्रेरी में खुशामदीद। तो चलिए सुनते हैं कि आगे बाजीगर में क्या हुआ। विठल का लेजा उखड़ गया था। शाह बोलो, क्या बोलते हो? शाह का चेहरा बिगड़ गया। उसके दो तीन आदमी चाकू खोले हुए मुझ पर झपटना चाहते थे। वो विठल की आवाज़ सुनकर ठहर गए। क्यों शाह? अपने तमाम आदमियों को हुक्म दो कि वो इसकी तिक्का बोटी कर दें, ताकि सबको इस बात का यकीन हो जाए कि शाह कबीरा किस बिरते पर बादशाहत करता है। बेइज्जती ही होना है तो शाह फिर इस माफिक क्यों ना हो। बाजार के लोग भी देख लेंगे कि शाह ने एक छोकरे को किस तरह मारा। चुप रहो, इस पे चाकू उठाना बेइज्जती है। शाह कबीरा गरज के बोला। तो मुझ पर उठाओ, पर इसकी हसरत दिल में बाकी रहेगी। बेहतर है शाह पहले इसे खत्म कर दो, फिर मुझको देखना। छोकरे से बोलो मान जाए। मैंने जैसे ही शाह की तरफ चाकू लहराया, जहांगीर भीड़ काटता हुआ मेरे बाजू से लिपट गया। मैंने उसे धकेल दिया। मैं इनकी तरफ से तुमसे माफी मांगता हूँ। वो शाह के सामने हाथ जोड़ के खड़ा हो गया। विठल ने जहांगीर को खींच लिया, उसके गाल पर एक तमाचा रसीद किया। क्यों शाह, कबूल है? जल्दी बोलो, फिर इसी तरह वापस चले जाओ। बाजार के लोग इसे भी तुम्हारी बड़ाई समझेंगे। मैं इसकी हसरत जरूर पूरी करूंगा। शाह घुराने लगा। लेकिन पहले अपने आदमियों से वसीयत कर जाओ। तू इस छोकरे से पूछ ले कि इसकी कोई आखिरी ख्वाहिश है। शाह कबीरा ने बिछड़ कर कहा। इसे पानी पिला दो, ये लाल पानी पीने का आदी है। नहीं शाह। मजमा में से एक लसती हुई नस्वानी आवाज़ आई। वो खानम थी। खानम बुरके के बगैर चली आई थी। वो शाह के पैरों पर गिर गई। शाह ने उसे ठोकर मार दी और एक झुझरी ली, जैसे जानवर जिस्म की धूल झाड़ रहा हो। मेरी तरफ सींग मारने के अंदाज में आया। वो मुझसे इतना करीब हो गया कि मेरे और इसके दरमियान फासला चंद ही इंच रह गया होगा। उसने बाएं हाथ से मेरा सीना ठोंका। मैंने भी यही अमल किया। शाह कबीरा पलक झपकते हुए मुझसे दूर हो गया। उसने एक तरफ हाथ फैलाया। किसी ने चाकू उछाला, जो शाह ने इस तरह उचक लिए जैसे शिकरा अपना शिकार झपट लेता है। वो चाकू ताने मेरा इंतजार करने लगा। इसी लम्हे विठल ने चारों तरफ नजरें घुमाकर बाला खानों पर और गली में खड़े हुए लोगों को मुखातिब करके कहा, तुम सब आंखें खुली रखना और शाह को जितना देखना है देख लो। इसके बाद ये मूरत तुम्हें नजर नहीं आएगी। मुझको पता है कि तुम सब इसे दोबारा देखना चाहते हो या नहीं। शाह ने विठल की बात पर यकसुर तवज्जो नहीं दी। वो मेरी तरफ मुतवज्जा था। शाह ने अपना चाकू हथेली और कलाई से इस तरह चिपका लिया था कि नजर नहीं आता था। मजमा में सुई भी गिरती तो आवाज आती। मैंने पहल की और शाह की तरफ बढ़ा। वो अपनी जगह से हट गया। मैं पलट के दोबारा यही अमल दोहराया। शाह फिर फुदक गया। मेरा मकसद वार करना नहीं था, सिर्फ शाह की फुर्ती का अंदाजा लगाना था। इसमें अच्छी खासी फुर्ती थी और इसने भी भिड़ने की जल्दी नहीं की। मैंने ज्यादा चुस्ती इसलिए नहीं दिखाई थी कि शाह फौरन ही मेरे बारे में कोई राय कायम न कर सके। उसकी ख्वाहिश यकीनन ये होगी कि वो पहले ही हल्ले में मेरे हाथ से चाकू छीन ले। मगर जहाँ इतने लोग मौजूद हों वहाँ ये बेहतियाती नहीं की जा सकती। शाह अपनी ख्वाहिश के बावजूद हर एहतियात का ख्याल रखेगा। मेरी नज़रें पूरी तरह शाह और उसकी एक एक हरकत पर मरकूज थीं। शाह के आदमियों के लिए शाह के खिलाफ फौरन कोई फैसला होना उनकी बरहमी का सबब बन सकता था। मुझे किसी ऐसे दाव का मौका मिलना चाहिए था कि शाह के साथी बाद में किसी किस्म का शिकवा ना करे। शाह ने दो तीन बार उछल कर मेरे वार बआसानी खाली दिए तो मैं उसे कुछ दूर ही पर खड़ा होकर उसे घूरने लगा। फिर मैंने दोनों हाथ फैला लिए और शाह पे जाहिर किया कि मैं चाकू मारने का दायरा वसी कर रहा हूँ और मेरी मुराद उसके बचने की जगह तंग करना है। ये कोई चौड़ी गली नहीं थी। लोगों के घेरे के दरमियान जो जगह छोटी थी वो कम थी। इस तरह आगे बढ़ने में शाह का रद्देमल यही हो सकता था कि वो मेरे बाजुओं के दायरे में चला आए और इससे पहले कि मैं कुछ कर सकूं वो खुद ही बढ़कर मेरे सीने पर चाकू रख दे। मैंने दो कदम हट के खुद को इसके मुकाबिल किया। यह भी मुमकिन था कि शाह आगे आने का खतरा मोल ना ले और किसी दूसरी तरफ निकलने में कामयाब हो जाए। शाह को लम्हों में अपने आइंदा इकदाम के बारे में जो बात मुझे समझानी थी, उसने उसे इस तरह समझा जिस तरह मैं चाहता था। इसमें उसके लिए खतरा कम, मेरे लिए ज्यादा था। कोई भी यूं ऐसी तंग जगह पर हाथ खोलकर मुकाबल को बराह रास्त सीने तक आने का मौका नहीं देगा। मैंने उसे इसका मौका दिया था ताकि वो मुझसे तेज आगे बढ़ सके और यकीन करे कि जब वो मेरे सीने में चाकू की नोक पे वस्त करेगा, मैं अपने फैले हुए हाथ समेट कर उसके कोले पर चाकू नहीं मार सकूंगा। इस वक्त मेरी गिरफ्त कमजोर पड़ जाएगी या मैं बौखला जाऊंगा। वो मेरे इस बचकाना दाव का यकीन कर चुका था, क्योंकि अभी तक मेरे बारे में इसकी राय जमी नहीं थी। उसे मेरी खुशफहमी से फायदा उठाना चाहिए था। उसने चाकू बाएं हाथ में ले लिया और अपना एक हाथ 45 डिग्री के जाविये से उठाए हुए मुझ पर लपका। उसका रुख सीधा मेरी छाती की तरफ था। लेकिन अगर मैं इसी दाव पर कायम रहता जिसका तासुर मैंने शाह को दिया था, उसे निशाना लगाने में देर न होती। इस सूरत वो किसी कदर तिरछा होके और जिस्म को हम देके चाकू मारता ताकि मैं जवाबी वार करूं तो मेरे चाकू बरदार बाएं हाथ की रसाई उसके जिस्म तक ना हो सके और मैं कोई पंतीरा बदलूं तो वह आसानी से दाएं जानब निकल जाए। वो हर तरह मुतमईन होकर जस लगाकर आगे आया। इधर वो बढ़ा, उधर मैं। लेकिन वो झुक कर मेरे सीने पर चाकू घोंपने ही को था कि मैं भी अचानक झुक गया और मैंने नीचे से उसका चाकू वाला पंजा पकड़ लिया। शाह एक लम्हे के लिए सख्ते में पड़ गया, फिर चिंगाड़ने लगा। उसने अपना पोंचा छुड़ाने की बहुत तगोदो की,
میرا چاقو والا ہاتھ آزاد تھا۔ شاہ نے اسے مزدور کرنے کے لیے میری کلائی پکڑ لی اور میری نس پہ ناخن کا دباؤ ڈال دیا۔ میں نے بھی اس کا پنجہ مروڑنا شروع کر دیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ شاہ نے اپنا ناخن نس سے ہٹا لیا۔ میں جکڑی ہوئی کلائی کے باوجود اس کے شانے پر نوک ضرور چبو سکتا تھا، مگر میں نے یہ نہیں کیا۔ میرے جی میں آئے کہ اپنا چاقو پھینک دوں، لیکن اس طرح اس کی ساری توجہ میری پکڑ سے اپنا پونچا چھڑانے پر مبذول ہو جاتی اور فیصلہ جلد ہی ہو جاتا۔ شاہ کو مجھ سے اتنی تیزی کی توقع نہیں ہوگی۔ فاصلہ بہت کم تھا، اس کے سانو گمان میں بھی نہ ہوگا کہ میں اتنے کم فاصلے پر زاویہ بدل لوں گا۔ وہ اپنے جسم کی پوری طاقت صرف کر رہا تھا اور گالیاں بھی بک رہا تھا۔ میری ماں اور بہنیں اتنی ارزا ہو گئی تھی کہ کوئی بھی انہیں گالی دے دیتا تھا۔ شاہ اپنا پونچا نہیں چھڑا سکتا تھا۔ چاقو پر اس کی گرفت مضبوط تھی، مگر نہ وہ موجدار تھا نہ تیواڑی۔ میں نے اسے دھکا دے کر اس کا پونچا چھوڑ دیا۔ مجھے یقین تھا کہ شاہ کے حملوں میں شدت آ جائے گی اور وہ شور بھی زیادہ مچائے گا۔ لوگوں کو اس بات پر حیرت ہوئی ہوگی کہ میں شاہ کے پنجے سے اتنی آسانی سے کیوں دستبردار ہو گیا۔ میں نے وٹھل کی طرف نظر کی تھی، اس نے اپنی آنکھیں بند نہیں کی تھی۔ میں سمجھ گیا تھا کہ وہ کیا چاہتا ہے۔ شاہ مجھ پر بے درپے وار کرنے لگا۔ میں کبھی ادھر کبھی ادھر، کبھی نیچے بیٹھ کے، کبھی اٹھ کے بمبئی کے جھینگا استاد کی طرح اسے دائرے میں گھماتا رہا۔ وہ ہواؤں میں ہاتھ مارتا رہا، اس کی سانسیں پھول گئی تھی اور ماتھے سے پسینہ بہنے لگا تھا۔ وہ بار بار چاقو ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ میں منتقل کرتا اور مجھے فریب دینے کی کوشش کرتا۔ کبھی وہ چیتے کی طرح دھاڑ کے چپڑتا، لیکن اس کی کوئی تدبیر کارگر نہیں ہو رہی تھی۔ بے شک اس نے میری آستین پھاڑ دی تھی، لیکن وہ چاقو میری جلد تک نہ پہنچا سکا۔ بس لاڈلے، آنکھیں تھک گئی ہیں۔ مجھے وٹھل کی آواز سنائی دی، جلدی کر، لوگوں کو کام پر بھی جانا ہے۔ کیا کروں؟ میں نے اس کی طرف دیکھے بغیر پوچھا، کیونکہ اس دوران میں صرف ایک شخص دیکھا جا سکتا تھا، وہ تھا شاہ کبیرہ۔ مجھے اتنا بھی ہوش نہیں تھا کہ کون کہاں کھڑا ہے، جہانگیر و خانم کا کیا حال ہے۔ شاہ کا پونچا پکڑنے کے بعد میں نے ایک ہی لمحے کے لیے وٹھل کو دیکھا تھا۔ جہانگیر اور خانم میں سے کوئی نظر نہیں آیا تھا۔ کاٹ دے، وٹھل نے پرسکون آواز میں جواب دیا۔ یہ سن کر میں نے مدافعت ختم کر دی اور اس کے وار سے پہلو بچا کر ایک کونے میں چلا گیا۔ وٹھل نے جس بات کی طرف اشارہ کیا تھا وہ آسان نہیں تھی۔ میرے سامنے کوئی اور شخص نہیں، شاہ کبیرہ تھا، اس علاقے کا سب سے چابک دست آدمی۔ وٹھل کی ہدایت پر مجھے بہت احتیاط سے عمل کرنا تھا۔ اس کے ہاتھ میں چمکتی ہوئی دھار کا چاقو تھا اور وہ اچھے خاصے داؤ پیچ بھی جانتا تھا۔ درمیان میں خود ہی داؤ پداؤ نکل آتے ہیں، لیکن تمام امکانی داؤ نظر انداز کر کے کسی ایک داؤ کا موقع تلاش کرنا مشکل کام ہے۔ اس اسنا میں ذرا بھی 19-20 ہو جائے تو سارا معاملہ الٹا ہو سکتا ہے۔ مجھے سب سے پہلے اس کا چاقو چھیننا تھا۔ اس کی تدبیر ایک تو وہ تھی جو میں نے تیواڑی کے ساتھ کی تھی کہ اپنا چاقو پھینک کے اس کا دھیان بٹا دوں، مگر چاقو ایک بار ہاتھ سے نکلنے کے بعد دوبارہ حاصل کرنے میں دشواری پیش آ سکتی تھی اور مجھے چاقو کی ضرورت تھی۔ شاہ کبیرہ کچھ سوچ کے سنبھل گیا، اب کہ میں اس کی طرف گیا۔ کبیرہ نے مجھے بڑھنے دیا، مگر میں درمیان ہی میں رک کے الٹے قدموں اپنی جگہ لوٹ آیا۔ کبیرے نے اپنا ہاتھ سیدھا کر کے چاقو آگے کر لیا تھا۔ میں جتنی تیزی سے آیا تھا اتنی تیز سے ترچھا نہیں ہو سکتا تھا۔ اس وقفے میں کبیرہ وار کرنے میں کامیاب ہو سکتا تھا۔ اس نے مدافعت کا انتہائی آخری حربہ اختیار کیا تھا۔ اس نے پیچھے اور دائیں بائیں کچھ جگہ اپنے لیے محفوظ رکھی تھی تاکہ اسے حرکت کرنے میں آسانی ہو۔ اس کا دوسرا ہاتھ لٹکا ہوا تھا۔ مجھے بہرحال طور اس کا دراز ہاتھ پکڑنا تھا اور یہ تبھی ممکن تھا جب میری جانب سے اس کے دماغ میں کسی اور داؤ کا شبہ نہ پیدا ہو جائے۔ میں نے چند فٹ آگے بڑھ کے فاصلہ کم کیا اور چاقو اس انداز میں تان لیا جیسے اس پر نشانہ لگانے کے لیے پر تول رہا ہوں اور قریب جانے کی بجائے اپنی جگہ ہی سے اس پر چاقو اچھال دوں گا۔ اسے مجھ سے اس گھٹیا حرکت کی توقع نہیں کرنی چاہیے تھی، لیکن وہ خود اوچھا آدمی تھا۔ اس نے یہی جانا کہ میرا ارادہ اب دور ہی سے تاک کے چاقو پھینکنے کا ہے۔ جواب میں وہ خود ایسا نہیں کر سکتا تھا کیونکہ اس کا ہاتھ پہلے ہی دراز تھا۔ ایسا کرنے کے لیے اسے اپنا ہاتھ پیچھے کر کے نشانہ بھی قائم کرنا تھا۔ اس نے اسی پر عمل کیا۔ جیسے ہی اس کا ہاتھ پیچھے کی طرف گیا، میں نے جست لگائی اور آنن فانن چاقو دوسرے ہاتھ میں لے لیا۔ شاہ کبیرہ گڑبڑا گیا۔ یہ دیکھ کر اس نے اپنا ہاتھ پھر آگے کرنا چاہا، لیکن میں نے اس کے سینے کی طرف چاقو سیدھا کر کے دوسرے ہاتھ سے اس کا پونچا پکڑ لیا تھا۔ اس نے بھی میرا چاقو والا ہاتھ گرفت میں لے لیا تھا اور اسے اپنے سینے سے دور کرنے کی فکر میں تھا، مگر نوک اس کے سینے میں پیوست تھی۔ اس کے لیے اپنے جسم کو کوئی بڑی جنبش دینے میں اندیشہ تھا۔ میں نے دباؤ بڑھا دیا تو اس نے اپنا چاقو چھوڑ دیا اور غیر متوقع طور پر میری ناک پر مکہ مارا۔ میں لڑکھڑا گیا، میری ناک سے خون نکل آیا تھا۔ میں نے اسے دوبارہ چاقو نہیں اٹھانے دیا۔ ہتھیار سے محروم ہو جانے کے بعد بھی شاہ کبیرہ ہاتھ پاؤں مار رہا تھا۔ میں نے اپنا چاقو پھینکنے سے احتراز کیا، اصولاً یہ لازم بھی نہیں تھا، حالانکہ جی یہی چاہتا تھا۔ شاہ کبیرہ کے دونوں ہاتھ اب آزاد تھے۔ وہ دوبارہ میرا ہاتھ پکڑنے میں کامیاب ہو جاتا تو اپنے دونوں ہاتھوں کا زور ڈال سکتا تھا۔ میں اس کے قریب ہوتا رہا اور اس کے اچھلنے کودنے کی جگہ محدود کرتا رہا، تائیں کہ ایک جگہ میں نے دانستہ اپنا ہاتھ پکڑوا دیا۔ اس نے میرا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں سے جکڑ لیا اور میں نے چاقو چھوڑ دیا، لیکن چاقو زمین پر نہیں گرا، وہ میرے دوسرے ہاتھ میں آ گیا تھا۔ میں نے اسے اس کے پیٹ میں چبو کے جھٹکے سے کھینچا۔ اس کا آزار بند کٹ چکا تھا۔ وٹھل نے یہی کہا تھا۔ شاہ کبیرہ یک لخت زمین پر بیٹھ گیا۔ زمین پر جیسے ایک گٹھری پڑی ہوئی تھی۔ اس نے بری طرح اپنا جسم سکوڑ لیا تھا۔
میں اس کے پاس چاقو لیے کھڑا تھا، ہاتھ تب سکوت طاری تھا۔ چند لمحوں تک وہ اسی طرح سمٹا اور بندہ وہ منہ چھپائے گلی کے فرش سے چمٹا رہا، پھر اچانک کسی دیوانے کے مانند اٹھا اور ایک طرف مجمع میں جا گھسا۔ لوگ اس کے لیے جگہ چھوڑتے ہوئے ایک دوسرے پر گر گئے۔ اس کے بعد مجھے اس کی صورت دکھائی نہیں دی۔ کسی نے میرا شانہ ہلایا تو میں نے اپنی جگہ سے حرکت کی۔ وٹھل میرے پیچھے کھڑا تھا اور اس کے ہاتھ میں شاہ کبیرہ کا چاقو تھا۔ اس نے چاروں طرف گھوم کے چاقو دکھایا، کوئی شخص آگے نہیں آیا۔ پھر ادھر وٹھل نے چاقو بند کیا، ادھر ایک ساتھ کئی چاقو وٹھل کے پیروں پہ گرے اور ہجوم میں ایک شور امڑا۔ ہوٹل کے مارواڑی مالک نے دوڑ کے میری ٹانگیں پکڑ لی۔ واہ مائی باپ واہ، وہ اپنا سر مارتے ہوئے بولا، اپن کو جوتا مارو۔ وہ اپنے گالوں پر تماچے مارنے لگا، اپن کو بخش دو دادا۔ اس نے نہ جانے اور کیا کہا۔ جہانگیر آ کر مجھ سے لپٹ گیا تھا، پاس ہی خانم بھری ہوئی آنکھوں کے ساتھ کھڑی تھی۔ میں نے بے اختیار اپنا بازو پھیلا دیا، وہ میرے پہلو سے لگ گئی اور میرے شانے پر سر رکھ کے ہچکیاں لینے لگی۔ میں صرف اتنا دیکھ سکا کہ کالے دادا وٹھل سے گلے مل رہا ہے اور مولا ہوٹل کے چبوترے کے نزدیک بے سدھ پڑا ہے۔ پھر کسی ایک کا چہرہ دکھائی دینا مشکل ہو گیا۔ بالا خانوں کی عورتیں چیخو پکار مچا رہی تھیں اور ادھر ادھر کھڑے ہوئے لوگ مجھ پر ٹوٹ پڑنے کے لیے بےتاب تھے۔ خانم کی موجودگی کی وجہ سے وہ میرے نزدیک آ کر ٹھہر گئے۔ کوٹھوں پر کھڑی ہوئی کئی عورتوں نے اپنے کانوں اور بالوں سے ہار پھول نوچ کے میری طرف پھینک دیے تھے اور ایک ساتھ کئی عورتوں کا گول بھیڑ کاٹتا ہوا اندر آ گیا تھا۔ انہوں نے خانم کو گھیر لیا، کان پڑی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی۔ خانم چیختی چلاتی اور مجھے کھینچتی ہوئی باہر لے آئی، لیکن ہمارے پیچھے لوگوں کا ہجوم کم نہیں ہوا۔ اچانک مجھے وٹھل کا خیال آیا، وہ ہمارے ساتھ نہیں تھا۔ میرے قدم منجمد ہو گئے، میں نے بے چینی سے مڑ کر دیکھا، وہ آ رہا تھا اور شاہ کبیرہ کے آدمیوں کے جلوں میں آ رہا تھا۔ لوگ ہمارے ساتھ خانم کی گلی تک چلے آئے، بڑی بیٹھک کھول دی گئی۔ وٹھل کئی آدمیوں کے ہمراہ وہاں جا کر بیٹھ گیا۔ خانم مجھے اوپر لے گئی، میری آستین کبیرہ نے چیر دی تھی، مجھے کچھ احساس ہی نہیں رہا۔ میں نے خانم کے سامنے کرتا اتار دیا، خانم میرے بازو ٹٹولنے لگی، لیکن جسم پر زخم کا کوئی نشان نہیں تھا۔ اس کی کپکپاتی ہوئی انگلیاں میری گردن اور بالوں میں مچل رہی تھی۔ جہانگیر میرے گھٹنوں پر سر رکھ کے مجھے گھور رہا تھا، جیسے میری شکل بدل گئی ہو۔ اس کی آنکھوں میں چمک کبھی تیز ہو جاتی اور کبھی مدھم پڑ جاتی، کچھ پتہ نہیں چلتا تھا وہ کیا سوچ رہا ہے۔ وہ تو بس ٹکر ٹکر مجھے دیکھے جا رہا تھا۔ میں نے سوچا اسے کہوں، مننے آنکھیں بند کر لے، اس طرح مت دیکھ۔ جہانگیر کو بھی گھر سے نکلے ہوئے کئی سال ہو گئے تھے۔ جو باتیں آدمی گھر میں دیر سے سمجھتا ہے وہ باہر جلدی سمجھ لیتا ہے۔ جہانگیر بھی بہت سی باتیں سمجھ گیا تھا۔ اب اس کی مونچھیں پھوٹ رہی تھی اور گالوں پر رویدگی ابھر رہی تھی۔ اس نے اپنے طور پر یہ سب کچھ قیاس کر لیا ہوگا کہ اس کا بھائی اتنے دنوں تک کہاں رہا۔ اس نے مجھ سے اس بابت پوچھا بھی تھا، مگر میں نے ٹال دیا تھا۔ اب وہ ضرور کڑیاں ملا رہا ہوگا۔ میں نے سوچا اسے بتا دوں کہ میں نے جیل میں تعلیم بھی حاصل کی ہے، میری فرسٹ کلاس آئی تھی۔ مجھے فکر ہو رہی تھی کہ جہانگیر مجھ سے خوفزدہ تو نہیں ہو گیا ہے۔ نیسا گرم گرم چائے لے کر آئی تھی۔ میں نے جہانگیر کی نگاہیں منتشر کرنے کے لیے نیسا سے پوچھا کہ اسے لینے کے لیے اس کے گھر سے کوئی آیا تو نہیں۔ نیسا نے نفی میں جواب دیا۔ اس کے جواب سے مجھے کچھ سکون ہوا۔ خانم نے مجھے کچھ دیر آرام کرنے کا مشورہ دیا، لیکن میں نیچے چلا آیا اور جہانگیر کو بھی اپنے ساتھ لیتا آیا۔ بیٹھک میں وٹھل اپنی جگہ پر بیٹھا ہوا تھا۔ میں اندر داخل ہوا تو سب کھڑے ہو گئے اور مجھ سے بغل گیر ہونے کے لیے لپکے۔ ان میں کالے دادا بھی تھا۔ اس نے مجھے زور زور سے بھینچ لیا، میرے گالوں کو بوسہ دیا اور میری انگلیاں چومی۔ اس نے جہانگیر کو بھی اپنے بازو میں جکڑ لیا۔ رات کا کھانا بھی ان سبوں نے خانم کے ہاں کھایا اور وٹھل سے صبح اڈے پر آنے کا وعدہ لے کر رخصت ہو گئے۔ وہ اڈے اور شاہ کبیرہ کے متعلق بہت سی باتیں کرنا چاہتے تھے، لیکن وٹھل نے غالباً جہانگیر کی وجہ سے ہر بات آنے والی صبح پر ملتوی کر دی۔ دوسرے دن صبح خلاف توقع خانم سحر ریزی کے لیے ہمیں اٹھانے نہیں آئی۔ وقت پر میری آنکھ خود ہی کھل گئی اور میں حسب معمول جہانگیر کو لے کر نکل گیا۔ رات کو بھی سوتے وقت وہ گمسم رہا تھا۔ خانم نے بھی کوئی خاص بات نہیں کی تھی۔ کھانے کے دوران بھی خاموشی طاری رہی تھی۔ خانم بہت گھبرائی نظر آتی تھی، شاید اسے خدشہ لاحق ہوگا کہ شاہ کبیرہ مشتعل ہو کر واپس نہ آ جائے اور کوئی دوسری رکاوٹ درمیان میں پیش نہ آ جائے۔ اس سے یہ کیسے کہہ سکتا تھا کہ کبیرہ کی واپسی کا امکان نہ ہونے کے برابر ہے، وہ اب نہیں آئے گا۔ وہ ضرور پوچھتی کہ میں یہ بات اتنے وثوق سے کیوں کہہ رہا ہوں۔ میرے پاس کوئی جواب نہ ہوتا۔ راستے میں کئی بار میں نے جہانگیر سے بات کرنے کا ارادہ کیا، لیکن سارا راستہ یوں ہی گزر گیا۔ آج مولا اپنی جگہ موجود نہیں تھا۔ گلیوں میں ایسے کئی آدمی ملے جنہوں نے بڑھ کے ہم دونوں کا حال پوچھا۔ اس دن ہم زیادہ دور نہیں گئے تھے، جلدی گھر واپس پہنچ گئے۔ خانم پریشان تھی۔ سویرے سویرے شاہ کبیرے کے چند آدمی وٹھل کو اپنے ساتھ لے گئے تھے۔ خانم نے مجھ سے کہا کہ میں ذرا جا کر دیکھوں۔ میں نے اسے تسلی دی کہ وہ جلد ہی واپس آ جائے گا۔ ناشتے کے بعد نیسا نے چپکے سے میرے کان میں آ کر بتایا کہ اس کی ماں آئی ہوئی ہے اور میں نے اسے ہدایت کی کہ اگر وہ واقعی ہمارے ساتھ جانا چاہتی ہے تو اپنی ماں سے صاف صاف کہہ دے۔ وہ سہمنے لگی اور بولی، میں اپنی ماں کے سامنے اتنی بڑی بات نہیں کہہ سکتی۔ میں نے کہا پھر وہ خاموش رہے۔ نیسا کی سمجھ میں میری کوئی بات نہیں آئی۔ میں نے نیسا کو سمجھا بجھا کے بھیج دیا تھا، لیکن شوکت آرا کے آنے کی اطلاع سے مجھے خود بے چینی ہونے لگی تھی۔ سارے بازار میں خبر ہو گئی تھی کہ خانم کے ہاں ٹھہرے ہوئے مہمانوں میں سے ایک نے شاہ کبیرہ پر چاقو اٹھایا ہے۔ جب شوکت آرا کو یہ پتا چلا ہوگا کہ یہ وہی شخص تھا جو ایک دن پہلے اسے چیک دے کے گیا ہے تو اس نے میرے بارے میں رائے بدل دی ہوگی۔ رات بھر اس نے سوچا ہوگا، یوں بھی وہ کہاں آمادہ تھی۔
आखिर वो निशा की माँ थी। निशा के सिलसिले में कोई फैसला करने का हक उसे या खुद निशा ही को है। निशा में हिम्मत नहीं है, फमी में भी घर जाने की हिम्मत नहीं थी, वरना वो घुंघरू की जंजीर तोड़कर चली जाती, मगर वो जाती कहाँ? ऐसी लड़कियां फिर कहाँ जा सकती हैं? मैंने इस पहलू पर गौर नहीं किया था कि शाह कबीरा के वाक़े के बाद निशा की माँ अपनी राय बदल सकती है, लेकिन कबीरा से माफी मांगने की बजाय मर जाना ज्यादा बेहतर था। मालूम नहीं कि वो क्यों आई थी, हो सकता है वो निशा को देखने आई हो, या ये भी मुमकिन था कि रात भर शौकत आरा ने हिसाब किताब लगाया हो कि वो जल्द ही कहीं घाटे का सौदा तो नहीं कर गई है। अगर ऐसा है तो मैं रकम में इजाफा कर दूंगा। इस बात का भी इम्कान था कि वो खानम से महज तस्दीक के लिए आई हो। खानम अनजाने में कुछ भी कह सकती है। काश मैं उसे पहले ही बता देता। मैंने तय किया कि अगर बात नहीं बनी तो मैं कृष्णा जी की सारी दौलत शौकत आरा को दे दूंगा। मेरी जगह कृष्णा जी होते तो वो भी यही करते। ये सब कुछ वो मेरी खुशी के लिए कर गए थे। अभी निशा को गए ज्यादा देर नहीं हुई थी। मैं सोच रहा था कि वो दरमियान में जाकर दो टोक बात कर लूं कि खानम मुझे आवाज देती हुई ऊपर आ गई। मेरा दिल डूबने लगा। जहांगीर निचली मंजिल पर मौलवी साहब से पढ़ने गया था। मैं कमरे में अकेला ही था। खानम आते ही खुफकी से कहने लगी, ये तुमने क्या किया? मुझे भी नहीं बताया। मैंने लाइलमी जाहिर की तो उसकी आवाज तेज हो गई। आखिर तुमने इतनी बड़ी रकम उसे क्यों दे दी? मैंने आहिस्तगी से कहा, आप ही इसने यही तलब किया था। मैंने अपनी तरफ से कुछ रुपए बढ़ा दिए। ऐसा ही था तो तुम मुझसे कहते और देखते कि मैं उसे कितने में तैयार कर लेती। तुम वहां अकेले क्यों चले गए? अब छोड़िए आप ही। आदमी की कीमत रुपयों में नहीं लगाई जा सकती। ये सब बहुत प्यारी लड़की है। वो बहुत मासूम है और यहाँ रहना नहीं चाहती। जो शौकत आरा की किस्मत में लिखा था उसे मिल गया। उसकी माँ भी तो है। ये भी तो देखिए कि वो अपनी बेटी की जुदाई के लिए तैयार हो गई है। मैंने दबे हुए लहजे में कहा, माँ? वो चीख के बोली, किसकी माँ? वो माँ होती तो अपनी बेटी के लिए इतनी जल्दी फैसला ना करती। कोई माँ अपनी बेटी को इस तरह जुदा नहीं करती। निशा की माँ न जाने कहाँ होगी। मैं हैरत से उसका चेहरा देखने लगा। मैं उसे चेक वापस ले रही हूँ। खानम ने बरहमी से कहा, नहीं आपी, मैं उससे वादा कर चुका हूँ। मगर तुमने मुझसे जिक्र क्यों नहीं किया? मुझसे गलती हो गई है। मुझे अच्छा भी नहीं लगता था। मैंने हिचकिचाहट से कहा, मैंने सोच लिया था कि अगर आप निशा को साथ रखने पर तैयार नहीं होंगी तो मैं उसे कहीं और छोड़ आऊंगा। आप जहांगीर, विठल भाई और निशा को कुछ मत बताइएगा। निशा हमेशा अपने आप को बोझ समझेगी। रुपए का क्या है, रुपए और आ जाएंगे। अगर शौकत आरा अपनी मर्जी के मुताबिक निशा को महफिल में बिठाती तो क्या वो इससे ज्यादा हासिल नहीं कर सकती थी? कर सकती थी। खानम तेजी से बोली, मगर बाद में निशा के तमाम दुख भी तो उसे उठाने पड़ते। वो सूली पर भी तो लटकी रहती। वो निशा पर हरच भी तो करती और कुछ दिनों बाद निशा ही इसके धन दौलत की मुख्तार होती। निशा की जुबान और दीदे खुलते तो शोकती के दिल पर भी तो आरे चलते। महफिल में बैठी हुई लड़की पर हजार नजरें पड़ती हैं और किसी वक्त कुछ भी हो सकता है। वहां कोई एक आदमी नहीं आता। तुमने न जाने उसे किस तरह बात की। तुम इन लोगों को नहीं जानते। तुमने ये क्या कर दिया? चाहने दीजिए आप ही। देखिए निशा आपसे कितनी मोहब्बत करती है। वो हमारा कितना ख्याल रखती है। मैंने देखा है कि जहांगीर के कपड़े भी वो धोती है। उस दिन मौला से झगड़े के दरमियान जहांगीर की कमीज फट गई थी तो वही उसे सी रही थी। लड़कियां घर का काम करती ही हैं और लड़कियां घर ही का काम करते हुए अच्छी भी लगती हैं। खानम ने मुझ पर बहुत जोर दिया कि मैं चेक मनसूख कर दूं और शौकत आरा से नए सिरे से बात करेगी। मैंने खानम से इल्तजा की कि अब वो इस सिलसिले में शौकत आरा से कोई बात ना करे। खानम बहुत जज्बुस हुई और मुझे शिकायती नजरों से देखती हुई चली गई। मैं ऊपर बैठा निशा का इंतजार करने लगा। बहुत देर होगी, निशा नहीं आई। विठल दोपहर को थका हुआ घर वापस आया। शाह कबीरा के वाक़े को एक दिन गुजर चुका था। खानम और जहांगीर के अभी तक रुखसार मुरझाए हुए थे। शाम को काले दादा मिठाई के टोकरों से लदा फता घर में दाखिल हुआ। खानम भी वहीं बैठी थी। काले दादा उससे माफ़ी मांगने लगा। खानम के होंठों पर लर्जा तारी हो गया। काले दादा ने फौरन अपना चाकू निकाल के खानम के पैरों में रख दिया और बोला कि खानम उसके लिए जो सज़ा तजवीज़ करे वो उसके लिए तैयार है। खानम ने अपने पैर सिमटा लिए और सर झुकाए चुप बैठी रही। काले दादा ने उसे दरख्वास्त की कि कुछ दिन और ठहर जाए। खानम ने लब नहीं खोले। वो खुद ही कहने लगा कि बयाना वापस किया जा सकता है। हम चौगना अर्जी बाई को लौटा देंगे। लेकिन खानम ने हामी नहीं भरी। उसने काले दादा की किसी बात का जवाब नहीं दिया। काले दादा मायूस होकर विठल के पैर दाबने लगा। उसी रात खानम ने अपना हल्का फुल्का सामान समेटना शुरू कर दिया। उसने अपने बहुत से कपड़े लोगों में बांटने के लिए अलहदा कर दिए। निशा उसकी मदद कर रही थी। उसे यकीन आ गया था कि वो भी हमारे साथ चल रही है। उसके कदम जमीन पर नहीं पड़ते थे। वो पूरे घर में इस तरह भागी भागी फिर रही थी जैसे बहुत दिनों बाद अपने मैके जा रही हो। वो मेरी तरफ देख के शर्माने लगती थी। पानी लाऊं, चाय लाऊं, पान लाऊं? जब भी उसे मेरे सामने आने का मौका मिलता वो यही तकरार करती रहती। मैं हर बार उसे कुछ न कुछ मंगवा लेता था। काम करके उसके शहाबी रुखसार दहकने लगते थे। उसकी सांस हमेशा फूली फूली रहती थी। चुनरी इधर जाती थी, बाल उधर बिखरे हुए होते थे। अम्मी फम्मी को ऐसी हालत में देख के हमेशा टोकती थी। कहती थी, अरे दीवानी, दुपट्टा तो सर से टिका के रखा कर और ये कैसी उल्टी सीधी चलती है, वो सान में रहा कर।
फमी بھی ہرنی کی طرح گھر میں چوکڑیاں بھرتی پھرتی تھی۔